अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि एक तो इमरान खान साहब का अडयाला जेल से आया है बड़ा ही तगड़ा किस्म का बयान, इसको तफसील से आपके साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ एक अमेरिका की तरफ से आज फैसला किया गया जिसको बाकायदा उन्होंने अनाउंस भी कर दिया है, और पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम के लिए ये कोई अच्छी खबर नहीं है, लेकिन ये क्यों कर हुआ इसके ऊपर बात करना बड़ा जरूरी है। ये खबर आपके साथ शेयर करेंगे और उसके ऊपर अपना तज्जिया भी आपको मैं दूंगी। एक पार्टी मेंबर को पार्टी से निकाल दिया गया है पीटीआई की तरफ से फाइनली। कौन है वो और क्यों निकाला गया, इसकी तफसीलात शेयर करेंगे आपके साथ। और फिर जो एक ओवरऑल हम माहौल देख रहे हैं इस वक्त फिर सोशल मीडिया के अगेंस्ट, उसके ऊपर फर्दर कुछ बातचीत है जो काफी ज्यादा ऐसा लग रहा है कि सोशल मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिशें हो रही हैं। तो इस बारे में मजीद आपसे अपडेट्स भी कुछ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज करते हैं जी इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब ने आज अडयाला जेल से एक पैगाम जारी किया है और ये एक अच्छा खासा तगड़ा किस्म का बयान है जो उनकी तरफ से जारी किया गया है। पहले तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह बात कही है कि 26 नवंबर का जो वाकया है ये उनके लिए इंतहाई तकलीफ दे है, और वो ये कह रहे हैं कि वो ये वाकया कभी नहीं भूलेंगे और ना ही भूलने देंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि 26 नवंबर को जिस तरह से कौमी तराना पढ़ते हुए नौजवान जो पाक फौज के जवानों को गले लगा रहे थे, उनको जिस तरह से गोलियों से भूना गया है, ये बहुत ही तकलीफ दे खबर थी मेरे लिए, और मैं स्टिल इस खबर को जब सोचता हूं तो मैं कर्ब में मुब्तला हो जाता हूं। इमरान खान साहब कहते हैं कि निहत्ते शहरियों पर जिस तरह गोलियां बरसाई गई हैं, ये बिल्कुल एक अजियतनाक मेरे लिए सोचने के लिए एक जो भी आप कह लें कि सोच है, जिससे मैं एक इवन वो ये कहते हैं कि मैं सो नहीं पाता, और मैं फिर नींद की गोली खा के कोशिश कर रहा था सोने की, लेकिन इसके बावजूद मैं तकलीफ में मुब्तला था क्योंकि मेरे लिए ये बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त लम्हा था। तो इमरान खान साहब 26 नवंबर के मामले को उस तरह से लाइट नहीं ले रहे जैसे शायद बहुत से लोग दीगर इसको एक नॉर्मल ऐसा इवेंट समझ रहे हैं कि जैसे हो गया और खत्म हो गया। तो इमरान खान साहब भूलने वाले नहीं हैं, और आपको पता है कि जब वो किसी चीज के पीछे लग जाते हैं, चाहे वो फिर पनामा का केस हो, चाहे वो कोई और केस हो, धांधली का केस हो, तो वो फिर किसी उसको ठिकाने पे लगाकर ही आते हैं। तो इमरान खान साहब ने कह दिया है कि 26 नवंबर का जो मामला है उसको वो ऐसे ही जाने नहीं दे सकते। वाज़ेह उन्होंने बात की है। दूसरा फिर जो ओवरऑल एक सिचुएशन इस वक्त चल रही है उसके हवाले से उन्होंने बात की, और उन्होंने कहा कि जी मैंने 2 मुतालबात रखे थे, जायज मेरे मुतालबात हैं। एक तो ये कि जो 2 बड़े वाकयात हुए हैं 9 मई का और 26 नवंबर का, इसके हवाले से इंक्वायरी कमीशन बनाया जाए, और दूसरा वो ये कहते हैं कि जो असीरान हैं, जो नाहक कैद हैं, उनको रिहा किया जाए। वो ये फिर दोहरा रहे हैं कि इतवार के दिन तक इस हुकूमत के पास टाइम है, और इस सिलसिले में अगर इन 2 निकात के ऊपर हमें इंगेज किया जाता है तो ठीक है, अदरवाइज फिर हम ओवरसीज पाकिस्तानीज को ये कॉल देंगे कि वो फिर तरसिलाते जर को महदूद कर दें। इमरान खान साहब साथ में ये वजाहत कर रहे हैं कि अगर कोई ये समझ रहा है, क्योंकि अब ये बात शुरू हो चुकी है कि जी पीटीआई या इमरान खान बेसिकली पाकिस्तान के खिलाफ ये साजिश कर रहे हैं, ये इकदाम उनका पाकिस्तान को कमजोर करने के मुतरादिफ है, तो इमरान खान साहब वाज़ेह कह रहे हैं कि हम इस हुकूमत को कमजोर कर रहे हैं। हमारा कोई ये पाकिस्तान मुखालिफ इकदाम नहीं है, ये इस हुकूमत के मुखालिफ इकदाम है, और अगर कोई ये समझ रहा है कि इससे हम कोई पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है। नुकसान इन लोगों ने पहुंचाया है पाकिस्तान को, जो यहां तक ले आए हैं इसको खींच खांच के सूरत हाल को, कि अब मजीद जो है हम सिर्फ पस्ती में जा रहे हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने मुज़ाकरात की भी पेशकश की, और अगर हुकूमत को लगता है कि ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी को कॉल दी है इससे कोई नुकसान है मीशत को, तो फिर उन्हें चाहिए हमारे साथ मुज़ाकरात में इंगेज करें। और उन्होंने कहा है कि जी जो मुज़ाकरात हैं उस पे इन्होंने हमसे बात करने के बजाय उल्टा हमारा मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। तो ये मुज़ाकरात की जो ऑफर थी इसको हमारी कमजोरी ना समझें, ये हमने वसीतर मफाद में ये की थी कि फिर भी हम एक चांस दे रहे थे हुकूमत को कि अगर ये हमारे इन 2 मुतालबात के ऊपर कुछ दिलचस्पी दिखाती है तो फिर कम अज कम हम कुछ अरसे के लिए कोई कॉल मौखर कर सकते थे, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो फिर इतवार से ये कॉल बिल्कुल ऑन है, और फिर बाद में हमें कोई इस मामले पे गिला ना करे। इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि हमें कायल कर लें या तो कि ये हमारी जो मुतालबात हैं ये नाजायज हैं, अगर तो फिर तो बात भी है, अदरवाइज फिर हम इस कॉल की तरफ जाएंगे। इमरान खान साहब ये भी बात कर रहे हैं कि जो एक माहौल बनाया गया है इस मुल्क में, ये जबर और फस्तायत का माहौल है, मीडिया यहाँ पे टोटली कंट्रोल है,
اور سچ کی آوازوں کا گلا دبایا جا رہا ہے، اور ایسے میں ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا. عدلیہ ہماری پہلے ہی آپ نے پر کتر کے اس کو مفلوج کر دیا ہے، تو اس کے بعد ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا کہ ہم احتجاج کا راستہ اپنائیں. جب ہم نے احتجاج کیا تو آپ نے نہتے لوگوں پہ فائرنگ کر دی، اور اس کے بعد اب ہمارے پاس صرف یہی ایک آپشن ہے کہ ہم ترسیلات زر کو محدود کر کے اس حکومت کو نقصان پہنچا سکیں یا ان کے اوپر دباؤ بڑھا سکیں. تو یہ عمران خان صاحب اپنے اس بیان کے ساتھ بالکل واضح ہیں، اور کہیں پر وہ یہ تاثر نہیں دینا چاہتے کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ کوئی کمزوری ہے، کوئی موقف سے پیچھے ہٹنے والی بات ہے، تو ایسا کچھ ہے نہیں. اور آپ دیکھیے کہ عمران خان صاحب نے بیسکلی حکومت کے لیے دو طرح سے مشکل ایک طرح سے کریٹ کر دی ہے. کس طرح کہ ایک طرف عمران خان صاحب اگر ترسیلات زر کی طرف یہ کال دے رہے ہیں تو اس سے حکومت کے اوپر ایک دباؤ بڑھ رہا ہے، تو دوسری طرف اسی ٹائم پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کی طرف سے بھی اس حکومت کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے. تو اگر یہ دونوں دباؤ بڑھتے ہیں تو پھر اس حکومت کے لیے سروائیو کرنا خاصا مشکل ہو جائے گا، اور پھر اس سسٹم کو، نظام کو، اس کے جو بھی کرتا دھرتا ہے ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ انہوں نے آخر کیا کرنا ہے. ابھی تک تو ان کی طرف سے بظاہر تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ایبسولوٹلی ناٹ، ہم اگر امریکہ ہمیں کہہ بھی رہا ہے تو ہم بات نہیں سنیں گے. اب یہ والی بات نہیں ہے کہ امریکہ کہے گا یا نہیں، اب آپ یوں سمجھ لیجئے کہ امریکہ اب کہہ رہا ہے. وہ کہتا ہے تبدیلی آ نہیں رہی، وہ تبدیلی آ گئی ہے. تو پہلے تو یہ سوچ رہے تھے کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ تو بنے گا ہی نہیں صدر، اب وہ کام نہیں ہوا، وہ صدر بن گئے. تو ان کا خیال یہ تھا کہ جی وہ پاکستان کے معاملات کے اوپر بات ہی نہیں کریں گے، وہ جو ہے وہ ملکی جو مفادات ہوتے ہیں اس کے حوالے سے سوچ رہے ہوتے ہیں، دو طرفہ تعلقات ہوتے ہیں، شخصیات کے اوپر نہیں ہوتا معاملہ، تو وہ بات نہیں کریں گے. اب وہ بھی ہو گیا. ہم نے دیکھ لیا کہ جو انہوں نے اتنا اپنا قریبی ساتھی جو ہے جس کو ایک اہم پوسٹ پہ تعینات کیا، اس نے آتے ہی یہ بات کی ہے کہ جناب فری عمران خان. اور پھر اتنا ہی نہیں بلکہ وہ اتنا اویئر تھا کہ جیو نیوز کے اوپر جو اس نے پھر بات کی ہے جس انداز سے، وہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئیں. اب جب ان کو یہ لگا کہ نہیں جی ہم تو سوچ رہے تھے کہ ہمیں کچھ نہیں کہیں گے، تو وہ تو شروع ہو گئے ہیں ہمارے اوپر دباؤ ڈالنا، کیونکہ جب ایک وہ ٹویٹ آئی تو اس کے بعد ایک تانتا بن گیا. اور اب تو مطلب ہر روز لوگ ٹویٹ کر رہے ہیں، مختلف کانگریس مین ٹویٹ کر رہے ہیں. اب تو دھاندلی کی بھی بات ہو رہی ہے. کل بھی اس کے اوپر سوال ہوا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے، تو انہوں نے کہا جی بالکل دھاندلی کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. اب وہ یہ بھی بات کہہ رہے ہیں. اور اس کے بعد جو اور اس پہ آوازیں ہیں، جو یہ انہوں نے قرارداد بھی منظور کی تھی پاکستان میں یہاں پر الیکشنز کے اوپر اور یہ ساری چیزیں، تو اس کے حوالے سے بھی چیزیں اٹھ رہی ہیں. تو اب یہ کام شروع ہو چکا ہے، امریکہ کا یہ دباؤ آنا شروع ہو چکا ہے. تو اب اس چیز کے اوپر ابھی تک تو یہ بظاہر آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ایبسولوٹلی ناٹ، لیکن کیا انٹرنلی بھی یہ اتنے ہی کمفرٹیبل بیٹھے ہوئے ہیں؟ ایسا ہے نہیں. انٹرنلی بہرحال ایک پریشر ہے ان کے اوپر، اور یہ ان کو پتا ہے کہ اندر سے ان کو پریشانی شروع ہو چکی ہے. اب ان کا ایک جو تکیہ تھا وہ یہ کہ ہم بھی عمران خان کی طرح ایک امریکہ مخالف بیانیہ بنا لیں گے اور کہیں گے کہ جی ہم تو نہیں آپ کی بات سنتے، اور ہم زیادہ جو انحصار ہے وہ اپنا چین کی طرف کر لیں گے جا کے. لیکن ادھر اگر ہم چائنا کو بھی دیکھیں تو ان کی طرف سے بھی وہ ایک روایتی گرم جوشی ہمیں دکھ نہیں رہی ہے، اور ان کی طرف سے بھی ایک دو معاملات کے اوپر باقاعدہ تحفظات کا ہی اظہار کیا گیا ہے. تو اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ امریکہ سے بگاڑ کر ہم چائنا اور رشیا کے ساتھ کلوز ہو کے اپنا سروائیول کر لیں گے، تو یہ اتنا ان کے لیے آسان نظر نہیں آ رہا. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو ظاہر ہے ہر کوئی محب وطن پاکستانی تو یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کے تمام دنیا کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں، بگڑے کسی کے ساتھ بھی نہیں. اور یہ تو بہت سے لوگ پہلے سمجھتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہوں، تو وہ زیادہ بہتر بات ہے کہ ہم اپنے جو ارد گرد ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ زیادہ ہے بہتر اپنے تعلقات رکھیں. ہماری پالیسی ان کی طرف انکلائنڈ ہونی چاہیے، نہ کہ اتنی دور موجود امریکہ کی طرف. لیکن امریکہ چونکہ سپر پاور ہے، وہ اپنے انفلوئنس بھی رکھتا ہے، تو اس وجہ سے ظاہر ہے پاکستان کو ایک ضرورت رہتی ہے ان کے اثر و رسوخ کے حوالے سے بھی، اور ان کے ساتھ بگاڑنا پاکستان کے مفاد میں عام طور پر نہیں ہوتا. اب ظاہر ہے جب تک کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو جاتے تو ہم پھر کیسے بگاڑے. تو یہ وہ باتیں ہیں جو یہ پہلے خود کر رہے تھے، لیکن اب جہاں ان کو یہ چوز کرنا پڑ رہا ہے کہ یا تو پھر عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا یا پھر امریکہ کے ساتھ لڑائی لڑنی پڑے گی، تو اب یہ اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ اب یہ تھوڑے گھبرا گئے ہیں، اور ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے اور کیا کرنا ہے. پہلے تو یہ کوشش کر رہے تھے کہ جناب ہم کوئی لابنگ کر کے اپنی ان سے کوئی معاملات آنے والی انتظامیہ سے بہتر کر لیں، لیکن وہ بھی کچھ خاص کارآمد ثابت نہیں ہو سکی. وہ بھی ساری جو ان کی انویسٹمنٹ تھی وہ ایک طرح سے بیکار ہی گئی ہے. اور دوسرا جو ہوا ہے وہ یہ کہ جو انہوں نے جیو نیوز کے ذریعے سے ایک حملہ کیا، اور جس طریقے سے ایک بلو دا بیلٹ بات کر کے، آپ یوں کہہ لیں کہ ذاتیات پر حملہ کر کے
اپنا جو ایک انٹینشن شو کی، اس نے بھی کوئی تعلقات میں پھر اچھائی تو نہیں لے کے آنی تھی، تو وہ پھر آپ کے سامنے ہی ہے جو صورتحال بنی ہے۔ اب ایک اور جو اہم خبر آئی وہ پاکستان کے بیلسٹک میزائل کے حوالے سے تھی، اور یہ خبر یوں آئی صبح کہ جی 4 جو اینٹیز ہیں جو پاکستان میں بیلسٹک میزائل کے حوالے سے تعاون کر رہی تھیں، ان کو جو ہے وہ امریکہ نے بین کر دیا۔ یہ خبر ایک بہت دھماکے کی طرح آ کر لگی اور سب ظاہر حیران تھے کہ ایک دم یہ کیا ہوا۔ اور یاد رہے کہ یہ کوئی نئی انتظامیہ نے ایسا نہیں کیا، بلکہ یہ سلسلہ جو ہے اس کے اوپر ریویو کا، اس سے پہلے جو فیصلے ہیں یہ سارے جو بائیڈن انتظامیہ کے انڈر ہی ہو رہے تھے، اور اس سلسلے میں پہلے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ خبر آ چکی ہے۔ دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ یہاں پھر یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر کوئی وارننگز آ رہی تھیں یا اس طرح کی کوئی وائبز تھیں کہ امریکہ اس ٹائپ کی کوئی حرکت کر سکتا ہے، تو یہ جو پاکستان کا دفتر خارجہ تھا یہ کدھر مصروف تھا، اور کیوں جو فورن منسٹر ہیں اور جو دیگر ان کی ٹیم ہے وہ کیوں اس سلسلے میں جا کے انہیں قائل نہیں کر سکی، یا ان کے حوالے سے جو تحفظات تھے انہیں دور نہیں کر سکی، یا اپنا موقف ٹھیک سے بیان کیوں نہیں کر سکی، یہ نوبت کیوں آئی؟ تو ظاہر ہے کہ یہ تو بوجھ اس حکومت کی سر پر ہی آئے گا کہ آپ تو یہ شور مچاتے تھے کہ جناب جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ تو ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، تو جو بائیڈن انتظامیہ جاتے جاتے یہ کیا کر گئی ہے کہ ہمارے جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے اوپر ہی وار کر گئی ہے، تو یہ آپ کی کارکردگی ہے۔ اب آپ ذرا اوورآل دیکھیے صحیح کہ اس ملک میں ایک وزارت داخلہ ہے جو سارا وقت یہ سازشیں بنتی ہے بیٹھ کے کہ کس طرح پی ٹی آئی کے ورکرز کو، لیڈرز کو ٹائٹ کرنا ہے، مارنا ہے، کیسے ان کو کرش کرنا ہے، سارا فوکس ان کا اس پر رہتا ہے، اور نتیجہ کیا ہے کہ ملک میں دہشت گردی بڑھ چکی ہے، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، بلوچستان خیبر پختونخوا کے حالات آپ کے سامنے ہیں، تو یہ سارا کچھ۔ دوسری طرف ہماری وزارت خارجہ ہے، اس کا کام کیا ہونا چاہیے؟ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کو آپ سفارتی لحاظ سے بہتر کریں، امپروو کریں۔ وہاں پر کیا صورتحال ہے کہ کسی بڑے ملک نے نہ ہمیں بلایا، نہ کوئی ہمیں سرمایہ کاری دے سکا، اور پھر جو ایک ہمارا مین ایٹمی پروگرام ہے اس کے حوالے سے بھی اگر اتنی آپ کی پور پرفارمنس تھی کہ آپ اپنا موقف نہیں سامنے رکھ سکے کہ ہمیں یہ صورتحال بھگتنی پڑی، تو پھر پیچھے کیا رہ گیا؟ پھر پرفارمنس کیا آپ کی؟ پھر آپ ہماری آئی ٹی کی جو پرفارمنس ہے وہ دیکھ لیں کہ بجائے اس کے کہ آپ آئی ٹی کے حساب سے پاکستان کو ایک ایسی جگہ بنائیں کہ جہاں پر آپ کی آئی ٹی انڈسٹری ترقی کرے، وہاں پر یہ ہر وقت اس کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ ہم نے اس ترقی پہ بند کیسے باندھنی، ہم نے فائر وال کیسے لگانی، ہم نے فلاں ایپ بند کیسے کرنی، ہم نے وی پی این کو کیسے جگڑنا ہے، ہم نے فلاں ایپ کو کیسے سلو کرنا ہے۔ تو ان کا سارا جو دھیان اور فوکس ہے وہ بجائے اس کے کہ جو جدت ہے، جو نئی ٹیکنالوجیز ہیں، جو نئی ایپس ہیں، جو نیا 4G 5G اس کو آپ امپروو کریں، فروغ دیں آپ آئی ٹی انڈسٹری کو، الٹا یہ ہر وقت اس کو بین کرنے، بند کرنے، کنٹرول کرنے، انہی چکروں میں لگے رہتے ہیں۔ تو یہ ان انڈسٹریز کا حال ہے کہ جہاں پر یہ ہے۔ اور پھر وزارت اطلاعات پر آ جائیں، جس کا کام یہ ہونا چاہیے کہ لوگوں کو انفارمیشن دیں، یہ ہر وقت انفارمیشن ہائیڈ کرنے کے چکر میں اور جھوٹ پھیلانے کے چکر میں ہر وقت آپ کو مصروف نظر آتے ہیں۔ تو یہ اس حکومت کی ٹوٹل پرفارمنس ہے اور یہ ان کی کیبنٹ کی حال ہے۔ اب یہ خبر چاہے کوئی کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہو، ظاہر ہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام پہ بات آئے گی تو ہر کوئی یہ سوچتا ہے کہ اس کو یہ خبر اچھی تو نہیں لگ سکتی، لیکن اب یہ کوشش یہ کریں گے کہ اس کا بھی کسی طرح الزام جو ہے وہ پی ٹی آئی پر ڈال دیں گے جن کی طرف سے ہوا ہے۔ حالانکہ یہ کام جو بائیڈن انتظامیہ نے کیا ہے اور وہ کتنی پی ٹی آئی سے محبت کرتی تھی وہ سب کو پتا ہے۔ تو یہ جو ساری صورتحال ہے یہ یہاں تک آ گئے ہیں، ان سے اپنا بھی کوئی کام نہیں ہو سکا، اور جو جس کام کے پیچھے یہ لگے ہوئے تھے کہ ہم پی ٹی آئی کو کراش کر لیں گے وہ بھی نہیں ان سے ہو سکا۔ تو دونوں صورتوں میں اب یہ جو ہے وہ مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اب جناب پی ٹی آئی کی طرف سے کیا کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو کچھ بتا دیں۔ سلمان احمد صاحب جو پی ٹی آئی کے ایک آپ کہہ لیں کہ ممبر بھی رہے ہیں اور ہمیشہ عمران خان صاحب کے سپورٹر بھی رہے ہیں، پچھلے دنوں آپ کو خبر بھی ہم نے دی تھی کہ یہ متنازع باتیں کر رہے تھے بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے، تو یہ چیزیں عمران خان صاحب تک بھی پہنچی اور انہوں نے اس پہ سخت غصے کا اظہار کیا، اور آج اس سلسلے میں یہ خبر آئی ہے کہ سلمان احمد کی جو بنیادی رکنیت ہے اس کو منسوخ کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی سے۔ اب وہ کسی طرح بھی پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہوں گے کسی بھی فورم پر، اور سلمان احمد صاحب بہت غیر محتاط گفتگو کر رہے تھے تو ان کو نتیجہ بھگتنا پڑا۔ سلمان احمد جو ہیں وہ معروف گلوکار بھی رہے ہیں، اور ظاہر پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے جو میوزک والے یعنی آپ سمجھ لیں معاملات تھے اس کو بھی دیکھ رہے ہوتے تھے، تو کافی کچھ وہ دیکھ رہے تھے اور کافی پرانے ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایسوسیٹڈ۔ لیکن بہرحال بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے جو انہوں نے گفتگو کی وہ عمران خان صاحب کو پسند نہیں آئی۔
दूसरी तरफ एक जो अहम खबर आपको देनी है जी वो ये देनी है कि जियो न्यूज़ ने भी रिचर्ड ग्रैनल के जो मामलात थे उनके साथ जो ट्वीट दर ट्वीट का सिलसिला चल रहा था उसके बाद एक रिपोर्ट आज बनाई अपने आप को बड़ा मजलूम और बड़ा सच का और हक का सिपाही साबित करने के लिए। किया होगा उन्होंने कभी अच्छा काम, मैं ये तो नहीं कह रही कि वो हमेशा कोई इस तरह ही रहे, बड़ी बड़े हमने टाइम देखे हैं मुशर्रफ दौर में भी और अदरवाइज भी कई जगहों पर उन्होंने वाकई स्टैंड भी लिया है, लेकिन आज ऐसा महसूस होता है कि शायद वो कभी स्टैंड लिया भी जो था वो भी शायद उस पर उस वक्त अपना मफाद होगा इसलिए लिया। वैसे तो उस वक्त पाबंदियां भी नहीं सहनी पड़ी, बंद भी हुआ और ये तमाम पाकिस्तान के जो मीडिया चैनल्स हैं और इनके साथ ये मामला चलते रहते हैं। लेकिन ये आज ये रिपोर्ट बनाने का मकसद क्या था? ये रिपोर्ट बनाने का मकसद क्या था कि आपको ये बताना पड़ रहा था कि जनाब हम तो हमेशा हक और सच की सहाफत करते हैं और हमारे ऊपर पहले भी पाबंदियां लगी हैं। और फिर उन्होंने ये जो रिचर्ड ग्रैनल की ट्वीट है उसका भी जिक्र किया, रियान ग्रिम की ट्वीट का भी जिक्र किया। तो इस तरह से रिपोर्ट बनाई उन्होंने जिसका मकसद मुझे पहले तो समझ नहीं आया, फिर मेरा ख्याल यही था कि शायद ये उन्होंने अपना एक मुकदमा सामने रख के कुछ वजाहत सी की है रिचर्ड ग्रैनल को। अब बहुत से लोग तो ये भी इस पे तबसरा कर रहे हैं कि जी उन्होंने जब इमदाद बंद करने की धमकी लगाई तो उसके बाद जो है इन्होंने फौरन एक वजाहती रिपोर्ट बना दी है कि जी हम तो बड़े अच्छे रहे हैं, हम तो बड़े हक और सच के लंबरदार रहे हैं वगैरह वगैरह। तो भाई फिर आपको ये पंगा करने की जरूरत क्या थी? आप तरीके से जो एक प्रोफेशनल आपका एटीट्यूड बनता था उस हिसाब से वो लगाते अपनी सुर्खी के जनाब रिचर्ड ग्रैनल को बना दिया है, आपने जान के पंगा किया तो उसने भी फिर आपके साथ चंगा नहीं किया। तो बहरहाल अब जियो न्यूज जो है वो काफी एक डिफेंसिव पोजीशन पे नजर आ रहा है, लेकिन क्या सिर्फ जियो न्यूज डिफेंसिव है या फिर इस रजीम को ही अब कुछ सोचना पड़ेगा या अभी भी ये अपनी अना के चक्कर में मजीद पाकिस्तान और इसकी सलामती को दाव पे लगाने पे रहेंगे, ये देखना होगा। पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है, नफरत है कि इंतहाओं को पहुंच रही है। आप अगर देखें सोशल मीडिया उठाकर तो आप हैरान हो जाएंगे कि इस वक्त इदारों के साथ पाकिस्तान के जो लोग हैं वो किस तरह की रिलेशनशिप में हैं और कितनी नफरत का इजहार कर रहे हैं। इमरान खान साहब के हवाले से जो बाहर से ट्वीट्स आ रही हैं उसके ऊपर जो हुकूमती और लीगी सहाफ़ी हैं, ये वैसे मुझे बात जरूर करनी है। मैं हैरान हो रही थी कि चलिए हुकूमत तो उस पर कोई बुरा मनाए या मनाए, उस पर जो लीगी सहाफ़ी हैं उनकी तरफ से उस हुकूमत उस पर कोई इतनी रिस्पॉन्स नहीं दे रही, लेकिन जिस तरह लीगी सहाफ़ी उस पर चीखे मार रहे हैं कि जी क्यों रिलीज इमरान खान की बात करें, ये समझ से बात बाहर है। जिनके सियासी मुखालिफ हैं वो चुप हैं और जो सहाफ़ी हैं वो ज्यादा चीखे मार रहे हैं कि क्यों इमरान खान की रिहाई के लिए दबाव डाला जा रहा है। तो ये एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। अगर देखिए इमरान खान सियासी कैदी ना होते तो यकीनी तौर पर हर कोई ये बात कर रहा होता कि जनाब आइन और कानून के मुताबिक जो उनका फैसला होगा वो आ जाएंगे बार बार, किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं है हमारे मामलात में। लेकिन जब हम ये देख रहे हैं और ये सब लोग मानते हैं, खुद आके ऐलानात करते हैं कि चाहे सारी अदालतें भी इमरान खान को जमानतें दे दें वो फिर भी बाहर नहीं निकलेंगे क्योंकि जनाब रियासत ने ये फैसला किया हुआ है कि उसको बाहर नहीं निकलने देना। तो जब ऐसी सूरत हाल हो तो इसको बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी ही करार दिया जाता है। इसको फिर यही कहा जाता है कि आपके मुल्क में इंसाफ और कानून नहीं है। और फिर जब ऐसी सूरत हाल होती है तो फिर दुनिया के कोई भी मुमालिक आपके मामले के ऊपर राय जनी भी कर सकते हैं और आप पर दबाव भी बढ़ा सकते हैं। और इस वक्त यही सूरत हाल है। या तो हो ना कि आपकी अदालतें आजाद हैं और आप कहेंगे जी अदालतें आजाद हैं, जो फैसला आएगा ठीक है सबके लिए काबिल कबूल होगा। आप तो ऐलान करते हैं आके टीवी के ऊपर कि जी कोई हम फैसला नहीं मानेंगे, हम तो तय कर चुके हैं कि इमरान खान अपनी मुद्दत पूरी करेगा जेल के अंदर। तो फिर वहां पे जाहिर है फिर लोग भी अपना असर रसूख दिखाते हैं। तो ये इस वक्त वो सूरत हाल है। कहने का मकसद ये है कि ये जो सहाफ़ी हैं इन्होंने ज्यादा हुकूमत का कबाड़ा किया है। इन्होंने 26 नवंबर को भी, मैं आपको बताऊं, मैं देख रही थी उस दिन सारा दिन ट्विटर पे ही थी कि ये लोग वो कहते हैं ना शह देने में जिस तरह से मसरूफ थे, चढ़ा रहे थे बाकायदा हुकूमत को, तैश दिला रहे थे, उनकी इस तरह से बेइज्जती कर रहे थे कि भाई लो तुम लोग तो कहते थे वो क्रॉस नहीं करेंगे, वो तो क्रॉस करके आ गए, तुम्हारी रिट कहाँ है, तुम्हारी तो ऐसी की तैसी फेर दी उन्होंने, ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, इनको तो ये कर देना चाहिए था, इनको तो वो कर देना चाहिए था। इन्होंने इतना इश्तियाल फैलाया था इन लीगी सहाफियों ने, आप वो ट्वीट्स निकाल के देख लें। और उस वक्त तक इनको चैन नहीं आया जब तक कि निहत्ते लोगों के ऊपर सीधी गोलियां मारी नहीं गई। और जब ये हो गया वाकया तो उसके बाद इनको चैन आया कि हाँ अब ठीक है, फिर इनको ठंड पड़ गई। तो ये जो खून बहा है ना उसमें इनकी शर्अंगेजी भी शामिल है। ये इनके भी जो आप कह लें कि दामन है ना वो इससे बच नहीं सकेंगे। ये छींटे जो खून के हैं वो इनके दामन पे भी आएंगे, जो उसके ऊपर खुशियां मना रहे थे, जिन्होंने उन शहादतों का मजाक भी उड़ाया
اور جنہوں نے ان کو کاز کرنے کے لیے یہ سارا واقعہ پیش آنے کے لیے ایک پورا ماحول بنایا، اس طرح سے ان کو چڑھایا کہ جناب آپ کی تو ناک ہی کٹ جائے گی اگر وہ آ کے یہاں بیٹھ گئے، کہ اس کے بعد انہوں نے کہا ہماری ناک نہ کٹے، بھلے کسی کی شرح کٹتی ہے تو کٹ جائے. تو پھر وہ یہ صورتحال بن گئی جو کہ آپ نے دیکھی. تو یہ جو ارد گرد کے لوگ ہیں نا، یہ زیادہ خوفناک اور خطرناک ہوتے ہیں. آج بھی ان کا مجھے رویہ اسی طرح نظر آ رہا تھا کہ جو حکومت ہے وہ تو پھر بھی کچھ سوچ سمجھ کے ہی بیان دے گی کہ باہر کے سفارتی تعلقات ہوتے ہیں، ظاہر ہے آپ منہ پھٹ ہو کہ یہ تو نہیں جس طرح اپنے سیاسی مخالف کو جواب دے دیتے ہیں وہاں پہ بھی آپ اس طرح جواب دیں. لیکن یہ اس وقت حکومت کے اوپر پورا دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ ان کی ایسی کی تیسی پھیر دو، ان کو یوں کر دو، ان کو. اور اب یہ اس حکومت کے گرد شکنجہ خود بخود سخت کروا رہے ہیں اسی طرح سے اپنی بیوقوفی کی وجہ سے، کہ ان کو چڑھا رہے ہیں کہ ان کو ایسے جواب دے دو، ان کو ویسے جواب دے دو. اور اس کا الٹیمیٹ نزلہ جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ پھر ہمیں گرتا ہوا نظر آ رہا ہوگا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.